है हम लोगों पे हर आन, ऐ रहमत रमजान, ऐ रहमत रमजान, ऐ रहमत रमजान, ऐ रहमत रमजान, ऐ रहमत आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मातली से लेके हैदराबाद, हैदराबाद से लेके कराची, तमाम पाकिस्तानियों को, खुसूसन ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को, मैं हूँ पाकिस्तान फराज अकबर शाहीन की तरफ से अस्सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाह। आप देख रहे हैं शाहीन की परवाज़। दुनिया की किताबों में कुरान चमकता है, दुनिया की किताबों में कुरान चमकता है, कुरान मेरे अल्लाह का फरमान चमकता है, कुरान मेरे अल्लाह का फरमान चमकता है। आदत बना ले जो तिलावत कुरान की, आदत बना ले जो तिलावत कुरान की, अल्लाह की नज़रों में वो इंसान चमकता है। नाजरीन, हमारे पास हमेशा की तरह खूबसूरत मेहमान होते हैं। पीपल्स पार्टी की रहनुमा अनिला अंसारी साहिबा, अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? ठीक ठाक हैं। कौमी असम्बली के साबिक रुकन रेहान हाशमी साहब हमारे साथ हैं, अस्सलाम वालेकुम, खैरियत से हैं आप? ठीक ठाक हैं। यहाँ हमारे पास मुख्तलिफ जगहों पे, चैनल्स पे पोस्टिंग करती हैं इर्तज़ा, अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, आप सुनाएं कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र है। और हसन अब्बास, आप कैसे हैं? अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम, मैं ठीक हूँ, आप बताएं आपकी तबीयत कैसी है? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह बेटा, तबीयत कैसी भी हो शुक्र अदा करना चाहिए। आप कैसे हैं और आपकी जेब में कितने पैसे हैं आज? हैं कुछ खाया आपने? हैं, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। मैं आपकी तरफ आऊँगा। मुझे बताइए, माशाल्लाह आप हमारे लास्ट शो में भी मौजूद थी, तो आपको शाहीन की परवाज़ कैसा लगा? बहुत अच्छा प्रोग्राम है और ख़ास तौर पे रमज़ान के हवाले से अगर करें तो एक अच्छा शो है। लोगों को जो है वो नॉलेज भी मिल रही है और डिफरेंट जो है वो पार्टीज़ के लोगों के साथ भी जो है वो मिलते हैं, उनका ओपिनियन और जो उन लोगों की एक सोच है वो पता चलता है। तो अच्छा प्रोग्राम है ये आपका शाहीन की परवाज़। आपके इलाके में देखा जा रहा है? देखा जाता होगा, एज सच मेरे पास डेटा नहीं है, बट ये है कि जब मैंने फर्स्ट शो आपके साथ किया है उसके बाद जो है अब मेरी कोशिश है कि मैं फिर आपके चैनल 5 के जो है वो प्रोग्राम्स जहाँ हद तक हो सके टाइम मिले तो मैं देख सकूं। इंशाल्लाह इंशाल्लाह। रेहान हाशमी साहब, माशाल्लाह आप किसी तारुफ के मोहताज नहीं, अब बहुत ज़्यादा फलाई कामों में भी नज़र आते हैं और आपने भी स्पोर्ट्स के हवाले से भी कोई काम कर रहे हैं, तो ज़रा बताइए ना हमारे देखने और सुनने वालों को। हाँ, बिस्मिल्लाह, बहुत शुक्रिया। आपका प्रोग्राम जो कि शाहीन की परवाज़ है, और मुझे उम्मीद है कि ये प्रोग्राम परवाज़ करेगा शाहीन की तरह, इंशाल्लाह। और इसमें मल्टीपल इश्यूज़ को आप हाईलाइट करते हैं और ये लॉन्ग और सस्टेनेबल प्रोग्राम बने। अब देखें, जब तक कि मेरा अपना नुक्ता नज़र है कि जब तक कि कोई शख्स समाजी एक्टिविटीज़ में समाजी कारकुन की हैसियत से अपने आप को नहीं मनवा ले, वो सियासी कारकुन भी नहीं हो सकता। समाजी मामलात के ऊपर लबकुशाई करने का एक सर्टन लेवल है और उस लेवल को जब आप क्रॉस करते हैं तो फिर आप सियासी कारकुन बनते हैं। और कहीं ना कहीं तमाम सियासी कारकुनान, रहनुमा कहीं ना कहीं सोशल एक्टिविटीज़ में, समाजी फलाही एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व होते हैं, कहीं पर ज़्यादा कहीं पर कम। मैं क्योंकि ख़ुद स्पोर्ट्समैन रहा हूँ, 90s में मैं मार्शल आर्ट्स और बॉक्सिंग और किक बॉक्सिंग करता रहा हूँ, माशाल्लाह। तो अल्लाह जज़ाए खैर दे हमारे असातिज़ा को, मग़फ़रत करे उनकी। आमीन। तो हम कहीं ना कहीं अपना इनपुट दे रहे होते हैं। मुख्तलिफ़ ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो कि ओलंपिक रिकगनाइज्ड हैं, उनकी सरपरस्ती करता हूँ सिंध की सतह पर, और सिंध भर के जो हमारे 7 डिवीज़न्स हैं वहाँ पर बिला तफरीक़ ज़ुबान, लिसान या सियासी वाबस्तगी हम टैलेंट हंट करने की भी कोशिश करते हैं और ट्रेन करने की भी कोशिश करते हैं, ताकि सिंध की नुमाइंदगी भरपूर अंदाज में बैनुल-अक़वामी तौर पर भी कर सकें और कौमी सतह पर भी कर सकें। अभी ख़ास तौर पर जो ड्रग्स एडिक्शन के केसेस सामने आ रहे हैं और अच्छे खासे घरानों के नौजवान ड्रग्स में और मुख्तलिफ़ किस्म के एडिक्शन में मुब्तला हो रहे हैं, तो देखें आपके पास कौमी शऊर को बेदार करने के लिए वाहिद ज़रिया खेल का है, फ़िटनेस है। ये वो जगह है, ये वो प्लेटफॉर्म है जहाँ पर तमाम अक़वाम के लोग इकट्ठे हो सकते हैं और मुसावात, बिरादराना ताल्लुक़ात और यकजहती का एक मैसेज मिलता है।
کوئی سکھر کا نوجوان اپنی ٹیم کی پذیرائی کے لیے کراچی کے نوجوان کو بیک اپ کر رہا ہوتا ہے. جی جی بالکل صحیح کہا. تو یہ ایک رجحان ہے, یہ ٹیم ایک پلیئر کے طور پر وہ ابھر کے سامنے آتے ہیں. تو ہیلدی کراچی کے نام سے ایک انیشیٹو کیا گیا, اس میں بے شمار نوجوانوں نے پارٹیسپیٹ کیا. ہم کوشش کرتے ہیں کہ پیرنٹس کو بھی انگیج کریں, اور یہ نان کمرشل جان کے مان پاؤں تو ایک سوال کروں آپ سے, صرف ہیلدی کراچی کیوں, ہیلدی سندھ کیوں نہیں, ہیلدی حیدرآباد کیوں نہیں, ماتلی کیوں نہیں, بدین کیوں نہیں؟ جو دسترس میری ہے میں اس کی بات کروں گا نا, میں یہ سیاسی کوئی اسٹنٹ تو کر رہا نہیں ہوں. نہیں سیاسی جو بات میری ہاں ہمارے شہر والوں کو بھی تو ابلائز کیجیے. دیکھیں جو میری اپنی کیپیسٹی ہے, ہمارے ساتھ لوگ موجود ہیں اور ہمارے جو مختلف ڈویژنز میں لوگ موجود ہیں, یہ تو ہم نے کر لیا. پرسوں ہمارا اختتام ہوا ہے اس پروگرام کا. اچھا ماشاءاللہ. اور وہ ایکسٹینشن ہے, یہ سسٹینیبل پروگرام ہے. آج یہاں پر ہوا ہے تو اس کے جو ٹرینرز بنے ہیں یہاں سے, وہ مختلف ڈویژنز میں جا کے ٹریننگ کروائیں گے پروگرامز. اچھا اب وہاں پر سہولیات کا فقدان بھی ہے. کراچی میں کسی حد تک سہولیات موجود ہیں, یا پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ پر ہے, یا پرائیویٹ سیکٹر اس میں انپٹ اپنا دے رہا ہوتا ہے. تو بہت سارے لوگ ہیں مختلف ڈویژنز میں سندھ کے, جہاں پر دور دراز علاقوں سے بھی نوجوان آتے ہیں, اور لڑکیوں کا بھی بڑا رجحان ہے. خواتین امپاورمنٹ کی اگر آپ بات کریں تو خواتین کی پارٹیسپیشن قابل دید ہے مختلف جگہوں پر. یس, پرسوں ہی مجھے پتہ چلا پارٹیسپیشن اچھی ہو رہی ہے. امپاورمنٹ کا ایک اہم کمپوننٹ ہے کہ آپ کانفیڈنس دیں, اور سیلف رسپیکٹ بھی اس سے بڑھتی ہے, اور معاشرے میں اپنا کردار ادا کرنے کی اہمیت اجاگر بھی ہوتی ہے. تو یہ مائکرو لیول پہ کر رہے ہیں, گورنمنٹ کی کوئی سپورٹ نہیں ہے. تو ہم پرائیویٹ سیکٹر کے ساتھ یا کارپوریٹ سیکٹر کے ساتھ یا اسپورٹس ایسوسیشن کی انگیجمنٹ کے ساتھ کر رہے ہوتے ہیں. ہم تو نیٹ ورک ڈیولپ کر دیتے ہیں, اس میں لوگ کر بھی رہے ہیں, اور ماشاءاللہ سے میں آپ سے شیئر بھی کروں گا اور آپ کو مدعو بھی کروں گا. جو پروگرامز ہو رہے ہیں, مختلف گیمز کے کیمپس بھی لگ رہے ہیں, نیشنل گیمز ہونے والے ہیں, اور نیشنل گیمز کو ہوسٹ کر رہا ہے سندھ ماشاءاللہ. اور اس نیشنل گیمز میں جو کچھ گیمز کے جو کیمپس ہیں, وہ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ مختلف جگہوں پر جو مختلف شہروں سے کھلاڑی آئیں گے ان کو یہاں پر اسٹیشن بھی کروائیں, اور 1 مہینے کا کیمپ ہوگا, اس میں ٹریننگ سیشنز, انٹرنیشنلی ریکگنائز کوچز ہیں وہ ان کو ٹرین کریں. اچھا ریحان بھائی مجھے یہ بتائیے جوجوٹسو میں اور باکسنگ میں کیا فرق ہے؟ کیونکہ ابھی جوجوٹسو کا ایک پروگرام ہوا تھا گورنر ہاؤس میں, وہاں میں موجود تھا, یو ای کے کونسل جنرل بھی تھے, تو انہوں نے بڑا, اور آپ کو پتہ ہے یو ای کا یہ بڑا اچھا گیم ہے اور وہاں بہت شوق سے کھیلا جاتا ہے, تو ان دونوں چیزوں میں فرق کیا ہے؟ دیکھیں جوجوٹسو جو ہے وہ بیسیکلی فل کانٹیکٹ گیم ہے, اور ان لائکلی کہ وہ تائیکوانڈو سے تھوڑا ڈفرینٹ ہے. تائیکوانڈو کورین گیم ہے, جوجوٹسو جو ہے جاپنیز گیم ہے, اور فل کانٹیکٹ گیم ہے, کامبیٹ گیم ہے. اور حالیہ دنوں میں خاص طور پر کچھ نوجوان ہیں جو کہ جوجوٹسو کو کافی پروموٹ کیا. اس میں طارق علی موجود ہیں, ذوالفقار موجود ہیں, ان کی پوری ٹیم موجود ہے. شہزاد نام کا ایک نوجوان ہے, انہوں نے پاکستان کی سطح پر جوجوٹسو کے لیے کام شروع کیا ہے. اچھا نہ صرف کھلاڑیوں کو ٹریک کرنے کے علاوہ آپ کو کوچنگ کی بھی تو ٹریننگ کروانی ہے, آپ کو ریفریز کی بھی تو ٹریننگ کروانی ہے. بالکل کروانی. تو انہوں نے جاپنیز ایمبیسی کے ساتھ کولیبریشن میں اور یو ای کے ساتھ کولیبریشن میں کئی کورسز وغیرہ بھی لانچ کیے ہیں. اچھا جو فرق کی بات ہے, جوجوٹسو میں آپ کو گریبلنگ ہوتی ہے, میٹ ریسلنگ جس کو کہتے ہیں, اب پہلے نہیں تھا اتنا رجحان, اب رجحان بڑھ رہا ہے. پھر اس میں ککس کا استعمال ہے, پنچز کا استعمال ہے, اور اسی لیے کمپیٹیبلٹی بن جاتی ہے مکس مارشل آرٹس سے. تو عمومی طور پر جوجوٹسو کا جو کھلاڑی ہے وہ مکس مارشل آرٹس میں وہ کمفرٹیبل فیل کرتا ہے اور زیادہ فاسٹ لرننگ کرتا ہے. باکسنگ میں بچوں کی ایج لمٹ کیا ہے؟ پیرنٹس اجازت دے دیتے ہیں؟ دیکھیں ہمارا فوکس تو یہ ہوتا ہے کہ ذاتی طور پہ کہ آپ فٹنس کر لیں گے نا تو آپ اپنے پوٹینشیل کے لحاظ سے گیمز کو آئیڈینٹیفائی کر لیں گے. ہو سکتا ہے کہ کسی میں جیولن تھرو کا اچھا پوٹینشیل ہو, کسی میں تائیکوانڈو کا اچھا پوٹینشیل ہو, کسی میں باکسنگ کا ہو یا سوئمنگ کا ہو, لیکن آپ انلیس اینڈ انٹل کہ اپنے آپ کو تھوڑا سا سیکریفائس نہیں کریں گے تو فزیکل فٹنس کی طرف آئیں گے تبھی تو آپ گیمز کی طرف آئیں گے. کیونکہ کسی بھی گیمز کے لیے نا آپ کو فزیکلی فٹ ہونا بہت ضروری ہے. اور آپ نے بہت کام کا نام آپ کے ساتھ جڑا ہوئے ہیں, یوگی وجاد, فٹنس کے حوالے سے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. یوگی وجاد بھی تھے ہیلدی کراچی کا پارٹ, اور وہ ملٹیپل کر رہے ہوتے ہیں, ہمیشہ بے لوس شخصیت ہے. اس میں پاکستان کا ایک پی ایچ ڈی اسکالر ہے مارشل آرٹس کا, رینشی دانش, وہ موجود تھا. جی مولک کے دانش میاں نور ہیں, کافی فٹنس کے اوپر کام کر رہے ہیں. پھر نعیم ہے, وہ کراٹے فیڈریشن کا سرپرست بھی ہے, اور اس کے علاوہ باکسنگ کا پلیئر بھی ہے. اس طرح کے مختلف لوگوں کو یکجا کر کے ہم کوشش کر رہے ہیں کہ کہیں نہ کہیں اپنا انپٹ دیں, اور کر رہے ہیں لوگ, کہیں نہ کہیں اپنا انپٹ دیں. سندھ سرکار کی رہنما تو ہمارے ساتھ موجود ہے, آپ کیا سپورٹ کریں گی اس گیمز کو؟
देखिए गेम्स को आप जैसे देख रहे हैं कि जो भी हमारे स्पोर्ट्स मिनिस्टर हैं मोहम्मद बख्श मेहर, वो बहुत तेज़ी से जो है वो गेम्स के ऊपर उनकी तवज्जो है और उन्होंने जो है डिफरेंट जो है वो कॉम्पिटिशन्स भी कराए हैं। अभी जैसे बताया कि सिंध लेवल के ऊपर भी हो रहा है। उसके अलावा उन्होंने जो है वो ग्राउंड्स, अभी लड़कियों की बात हो रही थी तो लड़कियों की जो है वो फुटबॉल टीम बाकायदा जो है वो चेयरमैन ने, जब उसकी चेयरमैन बिलावल भुट्टो ने ओपनिंग किए तो लड़कियों की भी फुटबॉल टीम आती और लियारी में बहुत ज़बरदस्त किस्म का जो है वो एक ग्राउंड का ओपनिंग किए है। और कल भी जो है बिन कासिम पार्क में मेयर कराची, चेयरमैन बिलावल भुट्टो, मुराद अली शाह, ये सब मौजूद थे और उन्होंने जो है वहाँ पे वो एक उसका कॉम्प्लेक्स का भी जो है वो इफ्तिताह किया है और उसमें ख़ुद भी इन्होंने गेम खेली। फिर उसके बाद सीएम हाउस में एक चेस का जो है वो कंपटीशन रखा गया, क्योंकि देखिए स्पोर्ट्स जो है ना वो एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ है। जब आप इतनी स्ट्रेसफुल लाइफ से जो है आपको ज़रूर एक चीज़ में आपको एडमिनिस्ट्रेशन लाने के लिए ज़रूरी है कि आप एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ के अंदर ज़रूर इन्वॉल्व हों, पार्टिसिपेट करें, उसका हिस्सा बने। तो गेम्स की अहमियत अपनी जगह है और सिंध हुकूमत जो है इसके ऊपर काफ़ी फोकस है और इस वक्त के जो हमारे मिनिस्टर हैं वो काफ़ी इसके ऊपर जो है ना वो काम कर रहे हैं, तवज्जो दे रहे हैं, डिफरेंट गेम्स, कंपटीशन। तो काफ़ी मुझे लगता है कि पहले से इस वक्त जो है वो तेज़ी आई है कि स्पोर्ट्स को जो है वो एक्सेप्ट किया गया है कि इसको ज़रूरी है कि वो हमारा लाइफ स्टाइल बने। गेम्स होते हैं, क्रिकेट के अंदर हर एक की दिलचस्पी होती है कि हॉकी हमारा कौमी खेल है, बट ये है कि आप जब अपने इलाके के लेवल पे जो है ना आपके लिए एक ग्राउंड होना जहाँ पे बच्चे क्रिकेट भी खेल सकें, जहाँ स्क्वॉश भी खेल सकें, जहाँ बैडमिंटन भी खेल सकें, तो मल्टीपल एक्स्ट्रा जो खेलों की एक्टिविटीज़ हैं वो होनी ज़रूरी है और सिंध गवर्नमेंट ने इसको अब फोकस किया है और इसके ऊपर काम हो रहा है। रेहान भाई, आप क्या कहेंगे जो नीना अंसारी साहिबा ने फरमाया? आपको ऐसा नज़र आ रहा है, क्योंकि 2 दिन से मैं भी देख रहा हूँ कि मेयर कराची काफ़ी मसरूफ़ हैं, मुर्तज़ा वाब साहब। मैं 2 कॉल्स की और उन्होंने रिसीव नहीं की, वो शायद अपनी मसरूफियात की वजह से या गेम्स में बहुत ज़्यादा मसरूफ़ हैं। तो आपको नज़र आ रहा है काम? देखिए, जहाँ तक बात की इन्होंने कि एक्टिविटीज़ होती हुई नज़र आ रही हैं, कहीं यकीनन बहुत सारी जगहों पर नज़र होती हुई आ रही हैं, लेकिन देखिए इन्हिसार नहीं कर रहा ना गवर्नमेंट पे। हम जिस क्योंकि रिसोर्सेज का भी मसला है, रिसोर्सेज पूल नहीं कर सकते जब तक कि प्राइवेट सेक्टर और मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशन या तो गवर्नमेंट का साथ दें। यहाँ पर साथ देने की बात हो रही है एक दूसरे का। जी। पॉइंट ऑफ हम सब एक है, मिलकर काम करना है। बिल्कुल सही कह रहे हैं। कॉमन इंटरेस्ट हमने आइडेंटिफाई कर लिया जी। कि खेलों को और फिटनेस को फ़रोग देना है, ये है हमारा पॉइंट ऑफ कॉमन इंटरेस्ट। अच्छा, इसमें इस पॉइंट ऑफ कॉमन इंटरेस्ट को कोई भी डिनाई नहीं करेगा, कोई भी पॉलिटिकल पार्टी हो, कोई भी समाजी तंजीम हो, कोई भी ओहदेदार हो, तो इसका मतलब है कि मिलकर काम कर रहे हैं। अच्छा, मिलकर काम कहाँ पर कर सकते हैं कि जहाँ पर मेरी रिसोर्सेज हैं मैं उसका इनपुट दूँ, जहाँ पर किसी और ओहदेदार की इनपुट है वो अपना इनपुट दे, और मिलकर जो मफाद है हमारा कौमी मफाद के सिंध के लिए बिलखसूस और बिलअमूम पाकिस्तान के लिए ऐसा टैलेंट उसको पोटेंशियल को आइडेंटिफाई करें जो कि पाकिस्तान का नाम रोशन कर सके, जो नेशनल लेवल पर मेरिट के ऊपर आ सके और जो बैनुल अक़वामी सतह पे भी जा सके। तो मेरा ख्याल है कि इसमें ऑप्टिमिस्टिक पॉइंट ऑफ व्यू से रखना ज़रूरी है इस नुक्ता नज़र को, कि आप उसी सूरत में काम कर सकते हैं कि जब हम अपनी पॉलिटिकल एफिलिएशन को एक साइड पर रख दें। तो हम जो भी अभी चीज़ें कर रहे हैं उसमें मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टीज़ के लोग मौजूद हैं और बिला तफरीक़ ज़ुबान, लिसान या सियासी वाबस्तगी एक ऑब्जेक्टिव के तहत काम कर रहे हैं और उसका रिज़ल्ट भी मिल रहा होता है, कहीं ना कहीं आ रहा होता है उसका रिज़ल्ट। जी इंशाल्लाह। अच्छा, आप मुझे बताइए इर्तिज़ा, आपको स्पोर्ट्स का शौक़ है? अल्हम्दुलिल्लाह से। क्या आप खेलती हैं, क्या हॉबीज़ हैं आपकी? हॉबीज़ मतलब हर तरह के गेम्स खेलने का शौक़ है, लेकिन जहाँ तक इन्होंने बात करी कि गेम्स में एंट्री हो रही है, बट मुझे नहीं लगता कि, मुझे ऐसा लगता है कि जैसे कि सिंध कम्युनिटी है ना, तो वो सिंधी पीपल्स को सपोर्ट करती है, सब अपनी अपनी कम्युनिटीज़ को सपोर्ट करते हैं। ऐसा नहीं है। देखें, यहाँ ना कोई सिंधी है, ना कोई महाजिर है, ना कोई पठान है, ना कोई पंजाबी है, सब मुसलमान है, सब पाकिस्तानी, हम सब पाकिस्तानी हैं और हम सब की सपोर्ट करते हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। ऐसा नहीं है, लेकिन आपकी शिकायत, क्योंकि जो है वो कैपिटल है सिंध का, तो इसमें एक कम्युनिटी तो नहीं रहती ना कि सिंधी कम्युनिटी रहती हो, ऑल कम्युनिटीज़। और कराची वो हब, माशी हब है कि और कॉस्मोपोलिटन सिटी है जहाँ तमाम पाकिस्तान के सूबों के लोग आके बसते हैं, डिफरेंट कौमियतों के, डिफरेंट ज़बानों के लोग जो है यहाँ पे रहते हैं और बड़े प्यार मोहब्बत से
आपस में रहते हैं। और मेरा ख्याल है कि सबके लिए जो है वो जितनी भी चीज़ें हैं वो एक जैसी ही हैं। मुझे नहीं लगता कि कोई डिस्क्रिमिनेशन हो सकता है कि माइंडसेट इनका ऐसा हो। मल्टी एथनिक सोसाइटी है हाँ। बिल्कुल जी जी और मल्टी एथनिक होने की वजह से वो तमाम मसाइल का शिकार वो तमाम लोग यकसा तौर पे होते हैं। हाँ, अगर जी। सड़क पर कोई प्रॉब्लम उठा रहा है तो उसमें वो सड़क पे जो मसला हो रहा है उसका तो शिकार सारे लोग हो रहे हैं ना। पानी किसी गली में नहीं आ रहा तो वहां पर तो तमाम जबान बोलने वाले लोग रह रहे हैं। तो इसलिए हम बात करते हैं कराची की। अगर फर्ज करें कि कराची क्योंकि इकोनॉमिक हब है और कराची में ही आज भी मुख्तलिफ जगहों से लोग ट्रेनिंग प्रोग्राम्स करने आ रहे होते हैं और मल्टी एथनिक सोसाइटी है। यहाँ पर जो रहने वाला पख्तून है उसको आप आइडेंटिफाई नहीं कर सकेंगे। इसका एक कल्चर है अपना कराची का। तो ये स्पोर्ट्स ऐसी जगह है, ऐसी चीज़ है, ऐसा प्लेटफॉर्म है, सबको मुत्तहद करती है। बिल्कुल ऐसा मुत्तहद करती है और पॉइंट ऑफ कॉमन इंटरेस्ट आइडेंटिफाई करती है। मसाइल होते हैं, देखें हम ह्यूमन बींग हैं, इसी माशरे का हिस्सा हैं। कहीं ना कहीं इंसानी जिबिल्लत के तहत हम कहीं ना कहीं मिस्टेक करते हैं, अपने मिशन से अपने डायरेक्शन से डेविएट भी हो जाते हैं। यह है मसला होता है, हम इसी माशरे का हिस्सा हैं। लेकिन आपको जो जिहाद में नफ्स करना है वो यही तो करना है कि आपका अगर ऑब्जेक्टिव सेट है तो आप उस ऑब्जेक्टिव पे मेरिट के ऊपर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करें। जिस दिन मेरिट पे कॉम्प्रोमाइज़ करना शुरू कर दिया या हम नेपोटिज्म की तरफ चले गए, अकुरबा परवरी की तरफ चले गए तो हम टैलेंट नहीं निकाल सकेंगे, हम मेरिट की बात नहीं कर सकेंगे। तो असूल, क़वाइद, ज़वाबित और मेरिट इसको फॉलो करना बहुत ज़रूरी है। बहुत। और देखें जो अच्छा काम करे उसकी तारीफ़ करनी चाहिए। अभी बरसात कुछ दिन पहले हैदराबाद के अंदर हुई तो बहुत सारे कैमरामैन ये देखते फिर रहे थे कि पानी कहाँ जमा है, पानी कहाँ जमा है। पानी मेरे पास भी रात को 3 बजे कॉल आई दोस्त की कि चलते हैं गाड़ी में शाह साहब पानी देखते हैं कहाँ जमा है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आधे घंटे और 1 घंटे के अंदर पानी जो है वो क्लियर हो गया। तो जो अच्छा काम है वो हमें गवर्नमेंट की तारीफ भी करनी चाहिए और शिकायतें जो हैं वो भी बेशुमार हैं वो भी करनी चाहिए, क्योंकि हम इनसे नहीं करेंगे तो कहाँ जाएंगे। हम सब पाकिस्तानी। कमियां तो देखिए हर जगह होती हैं, हमारे मसाइल ज्यादा हैं, वसाइल कम है। आई वर्क विद सिंध जो है वो हमारी नई वेबसाइट पोर्टल जो है वो लॉन्च हुआ है, उसके ऊपर आप जाएं, देखें, उसका हिस्सा बने तो उसमें फिर आपको कहीं पे भी एज सच कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं बल्कि मौके नजर आएंगे। बिल्कुल। रोज़ा अल्लाह से मोहब्बत का इजहार है, रोज़ा अल्लाह से मोहब्बत का इजहार है और मोहब्बत सजदे के बगैर अधूरी है। क्या राय है इस बारे में आपकी रेहान भाई? देखें हमारा एक कंपोनेंट है दीन का। पिछली अक़वाम में भी रोज़ा जो अहले किताब हैं उनको लाजिम करा दिया गया था, उसकी ड्यूरेशंस चेंज थी, तरीक़ाकार तब्दील था। ख़ातिमुन नबीयीन रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मतियों को अल्लाह ने जो इस रोज़े की तरतीब बताई है, और अगर आप देखें साइंटिफिकली भी तो उसके बहुत सारे दूररस नताइज हैं। और तज़किया नफ्स है बुनियादी तौर पर। तज़किया नफ्स जो है जिहाद बिन नफ्स कहलाता है और नफ्स अम्मारा का तदारुक उसी सूरत में होता है जब आप तज़किया नफ्स करते हैं। और हमारे इस गोश्त पोस्ट के जिस्म के अंदर जो टेम्परेरी फॉर द टाइम बीइंग रूह डाली है, इसको वापस लौट के आना है। और इसकी बालिदगी, इसकी पाकीज़गी उसी सूरत में होती है जब आप नफ्स की ख्वाहिशात की तकमील से गुरेज करें। बहुत मुश्किल काम है, बहुत मुश्किल काम। और जिहाद भी सैफ से ज़्यादा अफजल जिहाद भी नफ्स को इसीलिए कहा गया है। तो आप दुनियावी एतबार से देखें, दीनी एतबार से देखें, दोनों फ़वाइद हैं। इंटरमीडिएट फास्टिंग जो है लोग अपनी सेहत को बेहतर बनाने के लिए कर रहे होते हैं, लेकिन हमारे दीन ने उसको दीन का एक हिस्सा बना के दे दिया है। आपने सेहत पे बात की तो हमारे साथ एक डॉक्टर हैदराबाद से मौजूद हैं, आपकी इजाज़त है तो बात करूँ उनसे? अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं शाह साहब? अल्लाह का शुक्र है। यकीनन डॉक्टर इशफाक साहब बात कर रहे हैं, हैदराबाद के मशहूर स्किन स्पेशलिस्ट। जी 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 जी, आपके दिल की नज़र, आपके आंखों की खूबसूरती है कि आपने पहचान दिया। माशाल्लाह माशाल्लाह। डॉक्टर साहब मुझे आप ये बताइए कि मेरे इर्द गिर्द जो है वो बर्ड हैं, तोते हैं, तो शायद उसकी वजह से तो मुझे एलर्जी नहीं हो रही, मेरे फेस पे जो है हल्की हल्की सी स्वेलिंग आ रही है। जी हाँ, बर्ड से और ख़ास तौर पे जो ये हमारे ज़मींदार हशरात होते हैं। डॉक्टर साहब आपकी आवाज़ कम आ रही है, थोड़ा ज़ोर से बोलिएगा। उड़ते हैं उनसे, और बर्ड से जो लोग बिल्लियाँ पालते हैं, तोते पालते हैं, और घरों में जो कुत्ते होते हैं उनसे भी एलर्जी होती है। अच्छा 100%। जी जी, हेलो जी जी। अच्छा डॉक्टर साहब ये बताइएगा, आप स्किन के हवाले से बात करते हैं
اسکن میں ایکنی کی وجہ کیا ہے؟ خاص طور پہ رمضان میں لوگ آئلی غذا کھاتے ہیں، اس وجہ سے زیادہ ایکنی کا پرابلم ہوتا ہے؟ ایکنی جو ہے اس کا تعلق کسی غذا سے نہیں ہے، یہ ایک ایسی بیماری ہے جو کہ خاص طور پہ ہمارے نوجوان نسل میں، خاص طور پہ بچیوں میں اور بچوں میں ہارمونل ڈس بیلنس کی وجہ سے ہوتی ہے، یعنی جس کو ہم پیوبرٹی ایج کہتے ہیں، سنو بلوغت، اس کے اندر بھی بچوں میں پائی جاتی ہے۔ اور اس کی مین کاز جو ہے، یہ اکثر لوگ کہتے ہیں کہ ہماری اسکن بہت آئلی ہے، اس کی وجہ سے ایکنی ہوتی ہے، یا خشک ہے اس کی وجہ سے ایکنی ہوتی ہے۔ ایسا کچھ بھی نہیں ہے، یہ صرف ہارمونل ڈس بیلنس کی وجہ سے ہوتی ہے۔ اور اس کی مین وجہ الرجی بھی ہے، کیونکہ ہمارا جو انوائرمنٹ ہے اس کے اندر ڈسٹ بھی ہے، خاص طور پہ کراچی میں، کیونکہ دھواں بھی ہے، گرد بھی ہے، مٹی بھی ہے، اور جو ہے تیل کی اور کی جو ہے نا ڈیزل کی جو خوشبو وغیرہ یہ ہیں سب چیزیں ہیں، اس کی وجہ سے جو ہیئر فولیکلز ہیں اسکن کے، وہ فولیکلز جو ہیں وہاں پر ایک سیبیشس گلینڈ ہوتی ہے، وہ سیبیشس گلینڈ جو ہے وہ بلاک ہو جاتے ہیں۔ ان کے بلاک ہونے کی وجہ سے وہاں پر بیکٹیریا جو ہے وہ انوالو ہوتے ہیں، ان بیکٹیریا کی وجہ سے سویلنگ ہوتی ہے، جس سے ایک چھوٹا سا ایک دانے کی شکل میں چہرے پر نمودار ہوتا ہے، اور اس کو ہم ایکنی کہتے ہیں۔ یقیناً آپ نے وہ دانہ دیکھ لیا ہے، مجھے ایسا لگتا ہے۔ دانے کو میں اکثر دیکھتا رہتا ہوں، دانا نہیں دانے۔ دانے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، آج کل آپ کو پتہ ہے ہر انسان یہ چاہتا ہے اس کا کلر فیئر ہو جائے، چاہے وہ مرد ہو چاہے وہ خواتین ہو، تو یہ مجھے آپ بتائیے کمپلیٹ بیوٹیفیکیشن فرام ہیڈ ٹو ٹو کیسے ہوا جا سکتا ہے؟ بالکل، بیوٹیفیکیشن کا آج کل جو ہے اسکن کے حوالے سے بہت اچھا رول ہے، اور اس میں بہت اچھا ٹریٹمنٹ بھی آیا ہوا ہے۔ جی جی۔ اور اب جو آپ نے بیوٹیفیکیشن کی بات کی ہے کہ یہ تو ہر عورت کا یہ قانونی حق بھی ہے کہ وہ سر سے لے کے پاؤں تک یہ خوبصورت نظر آئے۔ بے شک، مرد کا بھی حق ہے ڈاکٹر صاحب، صرف خواتین کا نہیں، مرد کا بھی حق ہے، اچھے نظر آنا تو سنت ہے ہمارا۔ بالکل، مرد بھی، چاہے مرد ہو یا چاہے عورت ہو، ہیں تو دونوں انسان، ہم پہلے آدمی ہیں، جی جی جی، آدم ہونے کی وجہ سے آدم کی اولاد کیا ہے، آدمی ہیں۔ بے شک 52% ہیں، لیکن ہم بھی تو ہیں نا، مرد بھی ہیں اور عورت بھی ہیں، دونوں کو ہی 48% ہم بھی تو موجود ہیں۔ دونوں کی پریشانیاں سیم ہیں، دونوں کی تکالیف سیم ہیں۔ رہا سوال مسئلہ آپ کے سوال کا جی جی، کہ خوبصورت کے لیے یا خاص طور پہ رنگ کے لیے، کلر کے لیے بہت سی میڈیسن آئی ہوئی ہیں، بہت سی ایسی دوائیاں بھی ہیں اور کریم بھی ہیں، لیکن جو خاص طور پہ جس کے لیے میں اپنی مریضوں کو منع کرتا ہوں کہ یہ جو بیوٹی پارلر کے اندر جو فارمولا کریم دی جاتی ہیں، جس کے اندر کارٹیکوسٹیرائڈز ہوتی ہیں، جی جی، اسٹرائٹ، جی فیئر تو نہیں کرتی ہیں اسکن کو، بجائے فیئر کرنے کے اور اسکن کی ایٹروفی کر دیتی ہیں۔ ایٹروفی کا مقصد یہ ہے کہ اسکن کے اندر کر دیتی ہیں وقت کی۔ ڈاکٹر صاحب آواز کا شاید کوئی پرابلم ہے، تو ہم آپ کو انشاءاللہ دوبارہ لیں گے، انشاءاللہ دوبارہ آپ سے اس سے بات کریں گے انشاءاللہ تعالی۔ بہت شکریہ آپ ہمارے پروگرام میں آئے۔ ریحان بھائی آپ بتائیے، یہ اسکن کے اتنے پرابلمس کیوں ہیں؟ شاید ڈسٹ کی وجہ سے یا پولوشن کی وجہ سے؟ آپ ایسے آدمی سے پوچھ رہے ہیں جو منہ پہ مکے کھاتا ہے، اس سے اس کی نہیں، آپ فیلڈ میں موجود ہوتے ہیں نا، تو اچھا، فیلڈ میں موجود لیکن ہوتے ہیں۔ دیکھیں جہاں تک بات ہے ڈائٹ کا مسئلہ ہے، اچھا، جو لیونگ اسٹائل ہے اس کا مسئلہ ہے، ورنہ اللہ نے ہر آدمی کو اس کی کمپوزیشن کے لحاظ سے میرا خیال ہے جو بنایا ہے۔ وائٹنگ کریم وغیرہ آ رہی ہیں، بہت سارے انجیکشنز بھی آتے ہیں جو کہ چینج کر کے اسکن کا کلر چینج کر دیتے ہیں۔ یورپ میں لوگ سن باتھ لیتے ہیں اپنے کمپلیکشن کو ڈارک کرنے کے لیے، اور ہم دوسری طرف بھاگ رہے ہیں۔ تو میرا خیال ہے کہ آپ جو اوریجنل ہے حالات، ہاں یہ ضرور ہے کہ ڈائٹ سے اور لائف اسٹائل سے اس کو بہتر رکھ سکتے ہیں، سسٹینیبل بنا سکتے ہیں۔ اس میں ذوف یعنی کہ بڑھاپے کے عنصر کو ریڈیوس کرنے کے لیے اپنے لائف اسٹائل کو چینج کر سکتے ہیں۔ غذا کے بڑے معاملات ہیں، آرگینک جو غذائیں وہ موجود نہیں ہیں، ان آرگینک غذاؤں کی وجہ سے بھی بڑے معاملات ہیں۔ اور ہم کیونکہ ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں بہت ساری چیزوں میں ان آرگینک سبزیاں اگ رہی ہیں جو گھروں پہ پک رہی ہیں، بنا رہے ہیں، تو اکثر 2-3 جگہوں پہ ہم نے شروع بھی کیا تھا، کروایا بھی تھا، کچھ کورس ڈیزائن بھی کیا تھا۔ بائی پروفیشن میں کورس ڈیزائننگ وغیرہ کرتا ہوں، درس و تدریس سے وابستہ ہوں۔ تو کچن گارڈننگ کے حوالے سے ہم نے سندھ کے ہی ایک بڑا اچھا ادارہ ہے، وہ کام کر رہا ہے اور اچھا کام کر رہا ہے،
سیفٹا کو ہم کوآرڈینیٹ کر رہے ہیں، جس میں ہم وفاق سے کچن گارڈننگ کے اوپر فوکس کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، جس میں آرگینک سبزیاں آپ اگا سکتے ہیں، لیکن تھوڑا سا ٹائم لگے گا اس میں ان تمام چیزوں تھوڑا سا ٹائم لگے گا، اور میں یہیں سے کنٹینیو کروں گا اور آپ سے ماشاءاللہ آپ کی فٹنس کا بھی راز پوچھوں گا۔ ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں شاہین کی پرواز، میں ہوں پاکستان اور میرے ساتھ موجود ہیں تمام پاکستانی۔ ابھی ہمیں جوائن کیا ہے مفتی اعجاز صاحب نے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ کیسے ہیں مفتی صاحب؟ خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ، ٹھیک ٹھاک ہیں؟ مفتی صاحب، یہ جو حسد ہے، اس حسد کے بارے میں جو تھوڑی سی میری نالج ہے، میں کم عقل انسان ہوں، تھوڑا سا میں اپنی نالج آپ سے شیئر کروں، پھر میں آپ سے سنوں گا۔ حسد ایک ایسی چیز ہے جو سپوز میرے ہاتھ میں اگر 100 چنے ہیں اور میں ایک ایک چنا سب کو دے رہا ہوں، ایک ایک چنا سب کو بانٹ رہا ہوں، اور سامنے سے مجھ سے وہ کہتا ہے یار آپ ایک ایک چنا دے رہے ہو، تو آپ اللہ کی انصاف کی طرح چنے بانٹو نا، جیسے اللہ دیتا ہے۔ اچھا بھائی ایسا کر لیتے ہیں، تو جب اللہ دیتا ہے تو مٹھی لی، کسی کو 2 دیے، کسی کو 4 دیے، کسی کو 6 دیے، کسی کو 7 دیے، کسی کو 8 دیے، کسی کو 20 دیے، تو 20 لوگوں میں وہ چنے ختم ہو گئے اور 80 لوگ بچ گئے اس میں۔ تو حسد جو ہے وہ اللہ جس کو دل چاہے جتنا دے، اللہ کی رضا میں انٹرفیئر کرنے کو میری رائے یہ ہے کہ حسد کہتے ہیں۔ اللہ نے اگر کسی کو بہت زیادہ نوازا ہے تو اس میں بھی اس کی مصلحت ہے، اللہ نے اگر کسی کو کم دیا ہے تو اس میں بھی اس کی مصلحت ہے، اللہ نے کسی کو بہت زیادہ دیا تو اس میں بھی اللہ کی مصلحت ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ میری رائے جو ہے، اگر اس میں کوئی غلطی ہو گئی تو میں آن ایئر معافی بھی مانگتا ہوں، کہ اللہ کی رضا میں انٹرفیئر کرنے کو حسد کہتے ہیں۔ آپ کی کیا رائے ہے اس بارے میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ حسد جو آپ پوچھنا چاہ رہے ہیں اپنی تفشی کے لیے، تو گفتگو تھوڑی 1 منٹ زیادہ ہو سکتی ہے، جی بالکل، اس لیے کہ حسد جو ہے نا، حسد یہ تقریباً ایک باطنی بیماری ہے، ٹھیک ہے؟ یہ حسد انسان کے اندر باطنی بیماری ہے، اور اس بیماری کا جو علاج ہے وہ اللہ کریم نے قرآن پاک میں ہی رکھا ہے، اس باطنی بیماری کا علاج۔ اب حسد کی جگہ ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہمیں رقص کرنا چاہیے، اس کے اوپر خوش ہونا چاہیے۔ ماشاءاللہ، سبحان۔ اب حسد ہے کیا؟ اللہ نے آپ کو یہاں عزت سے نوازا ہے، مال سے نوازا ہے، دولت سے نوازا ہے، اور حسد کرنا 2 جگہ پہ جائز بھی ہے۔ ایک وہاں جہاں آپ سخاوت کر رہے ہیں، آپ وہاں حسد کریں کہ میں اس سے زیادہ سخی بنوں، سبحان اللہ، میں اس سے زیادہ سخاوت کروں، یہاں پہ جائز ہے۔ ایک علم میں اگر کوئی شخص علم پڑھتا ہے تو وہ اگر کسی بانٹتا نہیں ہے تو وہ بھی حاسدین میں شمار ہے، کہ اس کے پاس علم ہے وہ بانٹتا نہیں، وہ حاسد ہے۔ جس کے پاس مال ہے وہ بانٹتا نہیں، وہ بھی حاسد ہے۔ السخی حبیب اللہ، اب جو بانٹ رہا ہے وہ اللہ کا دوست ہے، سبحان اللہ۔ اب دیکھنے والا جو حسد کرتا ہے نا، کہ حسد کا مطلب ہے کہ اس سے مال چھین جائے اور مجھے مل جائے، اس چیز کا نام حسد ہے، اور یہ باطنی بیماری ہے۔ ہمارے معاشرے میں یہ بہت ساری چیزیں اس طرح کی ممکن ہے کہ ہم ایک تو ماشاءاللہ کہنا بہت کم ہو گیا، بہت کم ہو گیا۔ آپ کسی دیکھیں، کوئی اچھی گاڑی لے لے، کوئی اچھا مکان لے لے، اللہ اوپر اس نے مکان لے لیا، اس نے گاڑی لے لی، لیکن ماشاءاللہ کا جملہ استعمال کرنا بھول جاتے ہیں۔ ماشاءاللہ کہنا چاہیے۔ دیکھیں اللہ کریم نے کہ واضح پیغامات ہیں حضور کی طرف سے، لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، اگر تم شکر کرو گے میں تمہیں زیادہ دوں گا۔ اب دیکھیں نا، ایک گاڑی آتی ہے، پھر دوسری آتی ہے، پھر تیسری آتی ہے، ایک بنگلے سے 2 3 4، اگر وہ شکر نہیں کرے گا تو اللہ کریم اس کو کبھی بھی زیادہ نہیں دے گا۔ اس کا مقصد ہے جس کو اللہ زیادہ دے رہا ہے نا، تو وہ شاکر ہے اس کا، اور شاکر وہی ہے جو اس کے اندر سے وہ حصہ نکالتا ہے جو اللہ نے مقرر کیا ہے۔ بے شک ایک حصہ اللہ نے مال کے اندر مقرر کر دیا ہے کہ یہ آپ نے نکالنا ہے، جس کو ہم جو ہے صدقہ کہہ دیتے ہیں، صدقہ ہے، اور صدقہ واجبہ وہ ہے جس کو ہم زکوٰۃ کہتے ہیں۔ ماشاءاللہ، یہ مال کو پاک کرتا ہے۔ اور حاسد کی تو مومن حسد اور جو ہے ایمان ایک دل کے اندر نہیں رہ سکتے، یا تو ایمان رہتا ہے یا حسد رہتا ہے، اللہ اکبر، یا تو ایمان رہتا ہے یا حسد رہتا ہے۔ رہتا ہے۔ مولانا صاحب یہیں سے کنٹینیو کریں گے، ایک کالر ہمارے پاس ہے۔
अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये कॉल ड्रॉप हो गई जी मौलाना साहब। ईमान और हसद एक जगह नहीं रहते। ये हसद ऐसे खाता है आमाल को, जैसे आप लकड़ी तो आजकल नहीं जलाते, लेकिन कोई चीज़ भी जलाए ना तो आग उसको खा जाती है। ये आपके हज के अमाल हैं, सदक़े के अमाल हैं, जो भी नेक अमाल हैं, आपने कितने भी बड़े अमल किए, अगर आप हसद हैं ना तो ये आपके अमल जो है खा जाएगी बिल्कुल और सही आप तने तनहा खड़े होंगे, जिसके पास कोई अमल ही नहीं होगा। आपको मैंने तो इतनी नमाजें पढ़ी, हज किए, उम्रे किए, इतने लोगों की शादियां करवाई, ये की, लेकिन आप अंदर से हसद हैं तो ये अमल आपके वो हसद खा जाएगी। तो इस हसद को जब आप ख़त्म करेंगे फिर आपके अंदर ईमान आएगा और शुक्र आएगा। शुक्र ये होगा कि आप जो है सखी होंगे और हसद जो है ये फिर आपके अंदर से निकल जाएगा। मालिक इसको भी दिया है, शुक्र है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, माशाअल्लाह, अल्लाह मजीद दे इसको। फिर यही है कि अगर आप ये थोड़ी सी चीज़ है ना आपके पास, जब आप पैदा हुए तो आपके पास तो कपड़े ही नहीं थे, कुछ भी नहीं था, कुछ भी नहीं था। आप जैसे ही बढ़ते गए अल्लाह ताला आपको सब कुछ देता गया। तो लइन शकर तुम लाज़ीदन्नकुम। तो हासिदीन पहले सबसे पहले हसद को निकाले, वरना क़यामत के दिन हमारे हाथ में कुछ भी नहीं होगा, अल्लाहु अकबर, हम खाली हाथ होंगे। अल्लाहु अकबर। और जो दूसरी बात थी, अगर वो भी मैं आप साथ शेयर कर दूं, नज़र जी, नज़र हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि नज़र जो है ना ये ऊंट को हांडी में और इंसान को कब्र में उतार देती है बेशक। और इसके हर दौर के अंदर जो है मुख्तलिफ तरीके रहे हैं उतारने के, कि नज़र कैसे उतारी जाती है। हर मज़हब के अंदर रहे हैं, कोई ये नहीं। आजकल देखते हैं ना कि सोशल मीडिया का दौर है कि यहाँ फ़लाँ मज़हब के, ये चीज़ें शुरू से ही आती हुई आ रही हैं। और इसके लिए मुफस्सिरीन ने जो है 2 सूरतें ऐसी मुंतखब की हैं, कुल औज़ु बिरब्बिन नास और कुल औज़ु बिरब्बिल फलक। ये पढ़कर आप फूंक मारें, अपने ऊपर फूंक मारें और झाड़ें। और आमिलीन जो बैठे होते हैं ना, जो नज़र उतारने वाले, जिनको बाबा कहते हैं 2 नंबर, ये वो सब कुछ, लेकिन उनमें और हमारे पढ़ने में फ़र्क है थोड़ा सा। जो मैं, क्योंकि मैं जब जिस पे टॉपिक पे बात करता हूँ ना, उसके अच्छे को भी पढ़ता हूँ, बुरे को भी पढ़ता हूँ। ये मेरे अंदर एक चीज़ है, अच्छी समझें या बुरी समझें। हमारे और उनके अंदर पढ़ने में सिर्फ इतना फ़र्क है कि वो जिस लफ्ज़ के से उन्हें फ़ायदा हासिल करना होता है, जैसे कुल आऊज़ु बिरब्बिन नास, इस नास को 3 मरतबा वो दोहराएंगे तो वो चीज़ उसके अमल में आएगी और उससे वो नज़र उतार देगा। आप 10 बार उतारे नहीं उतरेगी, अच्छा, लेकिन वो उतार सकता है। ये बात तो आपने कल नहीं बताई, जब मैंने आपसे ऑफ द रिकॉर्ड पूछा और मैं तो अपने ऊपर दम करके ऐसे ही आ गया। जी जी, बताइए। तो ये चीज़ें नहीं शेयर करते। उनके पास क्या है, बज़ाहिर तो वो नमाज ही नहीं पढ़ते, कोई अच्छा अमल ही नहीं करते, तो फिर भी वो भावे बनने पर तो काम धड़ाधड़ हो रहे हैं। लेकिन उनके पास ये चीज़ होती है, आप उसको कहें कि आप जैसे हम तिलावत करते हैं, पूरी सूरत पढ़ें, 2 बार पढ़ें, 3 बार पढ़ें, कुछ भी नहीं होगा। लेकिन ये अमलियात का एक टिक है, जिसको ये आ गया है ना, वो बड़ा बाबा है, और कई मसाइल ऐसे हल हो जाते हैं। इसमें अक्सर शैतान की मुदाखलत होती है। शैतान मुदाखलत करते हैं इंसान के साथ। कभी ऐसे ना कि जैसे कान में दर्द हो गया है, अब काहिन के पास जाएंगे तो उसके पास भी एक अमल होगा, वो उससे फूकेगा, कान शैतान छोड़ देगा, उसको आराम आ जाएगा। तो हमें अपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पर यकीन रखना चाहिए और हमें हर वक्त एक ऐसा अमल जो है अपने हाथ में लेना चाहिए कि जिसको सिक्योरिटी के तौर पे हम इस्तेमाल करें कि हमें अगर कोई तकलीफ़ है उसके लिए हमें क्या करना है। कोई मुश्किल काम आ गया, कोई काम नहीं हो रहा, रिश्ते के अंदर रुकावटें आ गई, बंदिश आ गई, हमारी ज़िंदगी के अंदर एक ऐसा अमल होना चाहिए जिसकी वजह से हम उसको साफ़ कर दें, एक बेहतरीन अमल जिसको हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यूं इरशाद फरमाया कि सूरत फातिहा के जो हैं 7 नाम हैं, शाफिया, वाफिया, काफिया, शिफा। इसके अंदर अल्लाह करीम ने हर चीज़ को रखा है। अब इसका जब आप तर्जमा देखेंगे ना, और हर तर्जमे के ऊपर आपकी कहाँ ज़रूरत पूरी हो रही है, आप ऐसा करें कि इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन के ऊपर तकरार करें, अपना ताल्लुक रब से जोड़ें, फिर आप देखें आपका काम नहीं होता।
سبحان تو اللہ، یہ سبحان بجائے اللہ۔ پیسے لینے کے، لوگوں کو ہاں، لوٹنے کے، فی یہ سبیل اللہ چیزیں کرنا کرنے چاہیے، فی کے، سبیل میں اللہ۔ تو کہتا ہوں کہ لوگوں کو یہ چیزیں پرووائڈ کرنی چاہیے کہ لوگ خود بنے اپنے آپ، جی اور جی۔ جس کے جو اپنا ایک پابندی رکھیں کہ ہم نے دن میں جو ہے اس کو کسی بھی ایک نماز کے بعد 3 مرتبہ پڑھنا ہے، 7 مرتبہ پڑھنا ہے، یہ ایک اور الگ چیز ہے، یہ پھر اس سے آگے کا سبق ہے۔ انشاءاللہ اس سے آگے کے ہم اگلے پروگراموں میں آپ سے ضرور پوچھیں گے انشاءاللہ انشاءاللہ، تعالی مفتی صاحب۔ اچھا بیٹا یہ بتاؤ کھانے میں اچھا کیا بناتی ہو؟ کھانے میں الحمدللہ سے سب کچھ ہی بنا لیتی ہوں، تھوڑی بہت مطلب مدر ہیلپ کر دیتی رہتی ہیں کہ بھائی اس میں یہ ڈل جاؤ، اس میں یہ ڈالنا ہے، اس کو اس طرح کرنا ہے، پھر وہ بن جاتا ہے کھانا اس طرح۔ تو کیا پلاؤ اچھا بناتی ہو؟ پلاؤ، قورمہ، بھنڈی، بریانی، پلاؤ کیا؟ بنانا آتا ہے، دال چاول بنانی آتی ہے، کڑھائی بنانی آتی ہے، چٹنیاں بنانی آتی ہیں۔ اچھا ماشاءاللہ، تو ہماری ٹیم کو کب دعوت دے رہی ہو آپ؟ انشاءاللہ بہت جلد، انشاءاللہ ضرور آئیں گے آپ کے یہاں ضرور کھانے کے لیے۔ انشاءاللہ۔ اچھا ریحان بھائی میں آپ کی طرف آتا ہوں، ایک نیکی جو ہم امید رکھتے ہیں اپنی حکومت سے کہ ساری نیکیاں، سارے اچھے کام سب ہماری حکومت کرے، کیا ہمارے فرائض میں شامل نہیں ہیں کہ ہم سب مل کے اچھا کام کر سکیں، کسی کے کام آ سکیں، خود مل جل کے لوگوں کی فلاح کا کام کریں؟ دیکھیں پاکستان میں فلاحی سرگرمیاں جس عروج پر کارپوریٹ سیکٹر، انفرادی طور پر لوگ یا کمیونٹیز کرتی ہیں، اس کی میرے خیال میں مثال نہیں ملتی، اور حکومت تو اپنے کسی ایک نٹ شیل کے اندر کام کرتی ہے۔ کراچی کو ہی دیکھ لیں، کراچی میں آج مختلف ناموں سے مختلف سماجی تنظیمیں جس طرح ہزاروں نہیں لاکھوں لوگوں کو کھانا کھلانے کی بات ہو یا معاونت کی بات ہو، مالی معاونت کی، یا آپ 2005 میں چلے جائیں، کشمیر کا زلزلہ تھا، ڈیزاسٹر لائک سچویشن تھی، جس طرح پورا پاکستان بالعموم اور بالخصوص کراچی کے لوگوں نے دامے درمے سخ نے اپنے ان بھائیوں کا ساتھ دیا۔ اسی طرح سندھ میں جب فلڈ آیا اس کے تقریباً 10 سال بعد کراچی کے لوگ تمام تر رنجشیں، تمام چیزیں بالائے طاق رکھ کر کھڑے ہوئے تھے، اور آج بھی جب رمضان کے دنوں میں اگر آپ دیکھیں تو اگر کسی فارنر کا وزٹ ہوتا ہے، میرے ساتھ اتفاق ہوا 2-3 مرتبہ ڈیلیگیشن آنا ہوا اور رمضانوں میں آیا، تو وہ ان کو انتہائی حیرت ہوئی، وہ پوچھنے لگے کہ اتنے سارے سینکڑوں کی تعداد میں لوگ جو بیٹھے ہوئے کھا رہے ہیں۔ ہم نے کہا کہ بھائی یہ کوئی نہ کوئی کروا رہا ہوگا، 4-5-6 دوست مل کے کروا رہے ہوں گے، کوئی فلیٹ کی یونین کروا رہی ہوگی، کوئی محلہ کمیٹی کروا رہی ہوگی، کوئی NGO کروا رہی ہوگی، یا کہ کوئی ایسی اپنے گھر سے ہفتے میں 1 دن لے کر نکل جاتا ہوگا، سڑکوں میں بانٹتا ہوگا۔ تو ان کو بڑا تعجب ہوا، جہاں پر دیر از نو فری لنچ کا کانسیپٹ ہے، وہاں پر آپ فری لنچ کے کانسیپٹ کو فروغ دے رہے ہوتے ہیں۔ ایک تو یہ سخاوت ہے، یہ اس کا مظاہرہ بھی ہوتا ہے۔ کارپوریٹ سوشل رسپانسبلٹی ایک اہم کمپوننٹ ہے، اور دنیا بھر میں CSR کی مد میں بہت سارے کام ہو رہے ہوتے ہیں، اور یہ ان کے اوپر اوبلیگیشن ہے کسی بھی آرگنائزیشن کے لیے کہ وہ اپنے کارپوریٹ پروفٹ میں سے ایک سرٹن لیول جو ہے وہ CSR کے لیے رکھے۔ پاکستان میں بھی ہو رہا ہے یہ کام، اور بین الاقوامی طور پر ملٹی نیشنل آرگنائزیشنز ہیں، ان کا ایک کمپوننٹ ہے لازمی طور پر، ان کا ایک ڈپارٹمنٹ بھی ہوتا ہے عمومی طور پر، تو پاکستان میں بھی ہو رہا ہے، ایسا نہیں ہے کہ نہیں ہو رہا، بہت سارے تقریباً سارے ادارے کر رہے ہیں پاکستان میں اپنے اپنی سطح پر اور اپنے اپنے لیول پر، لیکن انہوں نے ایریا آئیڈینٹیفائی کیا ہوا ہے، کچھ مدارس کے لیے کر رہے ہوتے ہیں، کچھ لوگوں کو کھانا کھلانے کے لیے کر رہے ہیں، کچھ لو کاسٹ ہاؤسنگ کے اوپر لون دے رہے ہوتے ہیں، کچھ بلا سود قرضے فراہم کر رہے ہوتے ہیں، انٹرپرینور ڈیولپمنٹ کے اوپر کام کر رہے ہیں، اور میں جو بتا رہا ہوں ان میں میں لوگوں کو جانتا ہوں ایسے جو کہ کر رہے ہیں، موجود ہیں۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ اچھا یہ بتائیے، سندھ سرکار ہمارے پاس موجود ہے یہاں، انیلا انصاری صاحبہ، گداگر آپ دیکھ رہی ہیں ہر جگہ موجود ہیں، اور گداگروں نے ہمیں اس حد تک بدنام کر دیا ہے کہ ادر کنٹریز نے بھی ہم پہ اب پابندیاں لگانا شروع کر دی ہیں، جیسے سعودی عرب ہے اس نے بھی ہم پہ پابندی لگانا دبئی نے بھی لگائی ہے، دبئی نے بھی لگا دی ہے۔ تو یہ گداگر کیا مافیا، اس پہ سندھ گورنمنٹ کام کیوں نہیں کر رہی اتنا؟ دیکھیں یہ جتنے بھی بیگرز گئے ہیں اسپیسیفکلی وہ تھے پنجاب کے، اور تقریباً وہ ہزاروں میں ان کی تعداد تھی۔ سعودی گورنمنٹ نے ایک یہ چیز غلط کی، ویسے تو وہ اور ممالک کے لیے بہت اچھی کہ انہوں نے 3 منتھس کا عمرہ ویزا کر دیا ہے، جو پہلے 30 ڈیز کا ہوتا تھا۔ اب ہمارے یہاں جو ایجنٹ حضرات تھے انہوں نے وہ بیگرز کو جو ہے ان کے گروپس بنا کے 100 کے 150 کے 50 کے ان کو بہت کم پیسوں کے اوپر پیکیجز دے کے وہاں بھیج دیا۔ اب انہوں نے وہاں پہ
ये भीख मांगना शुरू कर दी। इसी तरह दुबई में भी हुआ। तो देखिए पंजाब में मैं अभी कल ही देख रही थी कि उन्होंने अब अपना एक लॉ पास किया है कि इसको जुर्म करार दे दिया है कि जो बैगिंग करेगा या भीख मांगेगा। और इसी तरह जब हम रमज़ान में देखते हैं ख़ास तौर पे कि पंजाब से सब जगह, क्योंकि कराची जो है वो आपका मेन जो है वो पाकिस्तान की बैकबोन है, तो सब चारों तरफ से जो है वो बैगर्स आ रहे होते हैं। तो इनके ख़िलाफ़ जो है वो ज़रूर जो है ऐसी लेजिस्लेशन हो कि जिसमें इनको बिल्कुल बैन किया जाए। अभी कुछ वक्तों में हम देखते हैं कि सिंध गवर्नमेंट ने काफ़ी बैगर्स को जो है वो कंटेनर्स में भी डाला और उनको जो है वो एक जगह पे छोड़ा और बैन भी किया गया। पर ये कंटिन्यूस प्रोसेस होना चाहिए कि हम लोगों का कहीं पे सिग्नल्स पे खड़ा होना मुश्किल है। अच्छा, इसके अंदर अब क्रिमिनल एलिमेंट भी आ गया है। जो बैगर्स हैं वो अब स्नैचिंग में, स्ट्रीट क्राइम्स में भी शामिल हैं। उनका अपना एक नेटवर्क होता है जिसके ज़रिए जो है वो अपनी खबरें दे रहे होते हैं। पूरी फैमिलीज़ इन्वॉल्व होती हैं। और ज़्यादातर जो मैंने देखा है वो पंजाब से जो है ना ज़्यादा ये लोग आ रहे होते हैं कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा हम पैसे कमा सकें। पर इसके लिए जो है ना वो ज़रूरत है कि लेजिस्लेशन हो, वरना फिर जो है इनके ख़िलाफ़ इक़दामात हों कि ये रोड्स पे, सिग्नल्स पे, शॉपिंग मॉल्स पे इतना फ्रीली जो है वो बैगिंग ना करें। कहाँ गुम हैं? मुझे ऐसा लगता था माशाल्लाह मदीने पहुंच गए। हाँ, अल्लाह रब्बुल इज्जत मुबारक करे, अल्लाह ज़बान आपकी मुबारक करे। अच्छा रेहान भाई, क्रिकेट देखते हैं? ना होने के बराबर। तभी तो ये हाल है। अच्छा है, अगर आप देखते तो अच्छी हो जाती ना। नहीं, क्रिकेट इसीलिए तो नहीं देखते कि अगर उस म्यार की होती तो फिर भी आदमी देख लेता है, लेकिन म्यार अनफॉर्चुनेटली वो रहा नहीं है और मेरा ज़ौक भी नहीं है। शुरू से नहीं? हाँ, हमेशा से नहीं। दिलचस्पी बिल्कुल नहीं? दिलचस्पी क्रिकेट में नहीं रही। आपको? बिल्कुल भी नहीं। जब बच्चे थे तो जब अच्छा लगता था, अब क्योंकि क्रिकेट भी जो है वो कमर्शलाइज हो चुकी है और अब आप अपने लिए खेलते हैं, मुल्क के लिए नहीं खेलते। तो पहले मुल्क के लिए खेली जाती थी, अब अपनी ज़ात के लिए खेली जाती है। अच्छा, मुझे ये बताइए कि मैंने आपसे लास्ट प्रोग्राम में भी कहा था कि न्याज़ स्टेडियम के हवाले से आप गुफ्तगू कीजिएगा। तो न्याज़ स्टेडियम बहुत बदहाली का शिकार है। आप यकीन जानें कि एक वक्त वो होता था कि जब इंडिया और पाकिस्तान का वहाँ मैच होता था। अब हमारे पास इस लेवल का ग्राउंड नहीं है सिवाय सिंध में, कराची उसकी भी के बारी हवाला। जल्द आने वाली है, वो भी इंशाअल्लाह ताला जो है वो दोबारा से उसकी रौनकें बहाल होंगी और उस पर भी अब काम है, इंशाअल्लाह उसकी बारी है। हैदराबाद को ज़रूर मैं हाईलाइट करता हूँ क्योंकि हैदराबाद के बहुत मसाइल है। देखें, कराची में एक बड़ा तबका रहता है, कराची में बहुत लोग फलाई काम करने वाले हैं, हर आदमी कराची के ऊपर तवज्जो दे रहा होता है। लेकिन हमारा जो इंटीरियर सिंध है, जो कि दही इलाके हैं, वो बहुत ज़्यादा परेशान कुन सूरत हाल है। वहाँ सबसे ज़्यादा जो एक मर्ज़ फैल रहा है वो है हेपेटाइटिस सी। आप यकीन जानें, अगर 100 लोग हैं, 100 में से अगर आप 70% लोगों के टेस्ट कराते हैं तो उसमें से 60%, 50% पॉजिटिव आते हैं। पता ही नहीं चलता वहाँ के लोगों को, बस वो यही बात कारो पीलियो थी हो असां के, बस यानी काला पीलिया हो गया और इंतकाल हो गया। तो इस पे भी कुछ सेहत में काम हो रहा है? सेहत में तो माशाल्लाह से गवर्नमेंट ऑफ सिंध जो है और सूबा सिंध जो है वो पाकिस्तान के अदर प्रोविंसेस से आगे है और हॉस्पिटल्स काफ़ी जो है बनाए गए, हेल्थ फैसिलिटीज़ हैं। तो ये जो है देखिए, एक वक्त होता है कि कोई ना कोई जो है ये बीमारी ज़्यादा तेज़ी से जो है वो फैल रही होती है, उसके रीज़न्स होते हैं। हेपेटाइटिस सी है, दूसरे कि एक तो पानी हो सकता है कि गंदा इस्तेमाल कर रहे हों और दूसरे उसमें फैक्टर हों, तो उसमें यही है कि अगेन अवेयरनेस की ज़रूरत है उनके लिए, उन जगहों की, इदारों की ज़रूरत है जहाँ पे उनके पास बेसिक हेल्थ फैसिलिटीज़ अवेलेबल हों। तो गवर्नमेंट ऑफ सिंध इसमें जो है वो काफ़ी आगे है, काम कर रही है। मैं ये नहीं कहती कि हर चीज़ बिल्कुल रोज़ी पिक्चर है और हर चीज़ परफेक्ट है, बट ये है कि अभी भी बहुत से काम होने की ज़रूरत है। ये आपने हाईलाइट किया है, तो आगे मेरी जो भी ज़िम्मेदारों से बात होगी, और मैं ख़ुद क्योंकि तंजीम के अंदर हूँ तो हमें भी जो है हम उनके साथ जो है अवाम के साथ विद इन द अवाम रहते हैं, तो हम भी इस चीज़ को जो है वो ज़रूर चेक करेंगे और इसके लिए सद्दे बाप करने की ज़रूरत है। और अगर जहाँ हो रहा है तो वहाँ लोगों को पता होना चाहिए कि हमारी हेल्प के लिए ये इदारा, ये हॉस्पिटल, ये जगह है। नहीं, बहुत आपने सही बात की और मैं आपको फील्ड में देखता रहता हूँ, अक्सर आप लोगों के काम आते, जैसे आप अभी कुछ दिन पहले कहीं हैंडपम्प वगैरह लगवा रही थी। वो हमारा एक कंटिन्यूअस प्रोसेस है। अच्छा। जो हम सरजानी टाउन, तहसर टाउन, शाहबेग, काफ़ी डिफरेंट वहाँ के जो हैं वो एरियाज़ हैं,
ہم نے ابھی تک تقریباً کوئی 57 ہینڈ پمپس اینڈ سمر پمپس جو ہیں وہ لگائیں، کیونکہ میں خود 25 ایئر سے ہیومن رائٹس آرگنائزیشنز کے ساتھ رہی ہوں. خواتین پہ، بچوں پہ، جیل کے پرزنرز کے اوپر کام کیا ہے، اور ڈفرینٹ آرگنائزیشن ہیومن رائٹس کنڈیشنز کے اوپر کام کیا ہوا ہے، ویمن امپاورمنٹ کے اوپر ہے. تو پھر ہمیں جو ہے، اور وہ صرف کراچی تک محدود نہیں ہے، سندھ اینڈ آؤٹ سائڈ پاکستان بھی ہے. تو اس میں پھر ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ کن علاقوں میں کہاں ہیں. دیکھیں، جب آپ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کی بات کرتے ہیں، ہیومن رائٹس آرگنائزیشنز کی بات کرتے ہیں، تو جب تک آپ گورنمنٹ کے ساتھ نہیں مل کے کام کر سکیں گے، گورنمنٹ کے لیے پوری ذمہ داری کرنا مشکل ہوتی ہے، کیونکہ گورنمنٹ کو اوور آل سب کچھ دیکھنا پڑتا ہے. تو ہمارے یہاں خاص طور پہ اگر ہم کراچی کی بات کریں تو کراچی وہ دنیا کا شہر ہے، جیسے سب کہتے ہیں کہ سب سے زیادہ چیریٹی کراچی میں ہوتی ہے، اور کراچی ہی ادر صوبوں میں، اور جس بھی صوبے میں، چاہے وہ کشمیر کا زلزلہ ہو، چاہے وہ سیلاب آیا ہو یا اور دوسری چیزیں ہوں، تو کراچی کے لوگ سب سے پہلے بڑھ کے ہیومن رائٹس آرگنائزیشنز بھی، انڈیویجولز بھی سب کام کر رہے ہوتے ہیں. اور ابھی تو ایک بڑا اچھا ٹرینڈ ہے کہ گورنمنٹ بھی جو ہے ان اداروں کو سپورٹ کرتی ہے، پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت ان کو فنڈ بھی کرتی ہے، جس کے اوپر ایک پروگرام الگ سے کیا جا سکتا ہے کہ کس طرح جیلوں میں اور اسکولز میں اور ہیلتھ کی اس کے اندر جو ہے وہ گورنمنٹ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت کر رہی ہے. تو وہ جو ہے وہ امپورٹنٹ ہے. ادر جو ابھی ریحان صاحب نے بھی بات کی کہ سوشل کارپوریٹ رسپانسبلٹی کے تحت بہت ایسی ملٹی نیشنل کمپنیز ہیں جو کام کرتی ہیں اور گورنمنٹ کے ساتھ مل کے بھی کام کر رہی ہیں، اداروں کے ساتھ مل کے بھی کام کر رہی ہیں، اور انڈیویجولز کے ساتھ مل کے بھی کام کر رہی ہیں. بالکل، آپ نے بالکل صحیح کہا. ریحان بھائی، ہمارے حیدرآباد کے اندر ایک بڑی زبردست ابھی خوشخبری آئی ہے، میرے پاس میسج آیا ہے. زبیر گھانگرا صاحب ہیں حیدرآباد کے اندر، اور ان کے دوست نے، میں اس طریقے سے کہوں گا، حیدرآباد کے سننے والوں اور دیکھنے والوں، خوشخبری خوشخبری خوشخبری، اور ان کے گرد کے دیکھنے والوں اور سننے والوں، خاص طور پہ ماتلی میرا شہر ہے، بدین میرا شہر ہے، وہاں حیدرآباد آٹو بان روڈ کے اندر مطعم ریسٹورنٹ زبیر گھانگرا بھائی کے دوست نے اوپن کیا ہے، اور افطاری اور سحری بہت کم پیسوں میں اس چیز کو انجوائے کریں. جائیے، کھائیے، اور ہمیں کال کر کے بتائیے کیسا ٹیسٹ ہے. شاہین کی پرواز فراز اکبر شاہین کے ساتھ ضرور آپ لائیو کال پہ آ کے ہمیں اس کا کھانے کا ٹیسٹ بتائیے گا. ہم انیلا انصاری صاحبہ، ریحان صاحب، ہم ضرور چلیں گے اور چل کے مطعم ریسٹورنٹ کا افطاری بھی انجوائے کریں گے اور سحری بھی انجوائے کریں گے. اس کا نام مطعم کیوں رکھا گیا ہے؟ مطعم، یہ میں ابھی سوال کروں گا کہ اس کا نام مطعم کیوں ہے، کیونکہ مطعم شاید مطعم عربک ورڈ سے ہے، نکلا ہے. اور یہ جو ہے مطعم کے ساتھ اس کا نام ہونا چاہیے. اب جیسے سعودی میں مطعم صبا ہے، مطعم دوسرے ہیں، تو وہ جو ہے مطعم کے ساتھ اس کا اپنا ذاتی نام ہونا ضروری ہے. مطعم ریسٹورنٹ کر دیا انہوں نے کہ پر ریسٹورنٹ مطعم مین سیم. ہاں سیم، دونوں کے معنی سیم ہوتے ہیں. بالکل. آپ کیا کہیں گے مطعم کے بارے میں؟ کب چل رہے ہیں مطعم؟ یہ تو آپ کے اوپر ہے، ہم تو آپ کے اوپر منحصر ہیں. ارے ہم تو رہائے ہیں حضرت، ہم تو آپ کے ساتھ ہم دونوں اتفاق سے، دونوں، میں بھی اور میڈم بھی آپ کے اوپر انحصار کر رہے ہیں. جب آپ مدعو کریں گے ہم چلیں گے انشاءاللہ، ہم ضرور چلیں گے. میرے ساتھ یہاں موجود ہیں تمام پاکستانی اور اسپیشل ہمارے بہت پیارے بھائی، مذہبی اسکالر، اس کے علاوہ حافظ قرآن ڈاکٹر جمیل راٹھور صاحب ہمارے بیچ میں موجود ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جمیل بھائی کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ اللہ کا بے پایا کرم. کچھ ڈسٹرب تھی؟ جی ہاں، میں 2-3 دن سے کچھ طبیعت ناساز تھی، لیکن آج اللہ کا کرم ہے، مالک کا بڑا احسان ہے، طبیعت ٹھیک ہے الحمدللہ. شکر الحمدللہ. ابھی اس سے پہلے ہماری بات چل رہی تھی مفتی صاحب سے، مفتی اعجاز صاحب سے، کہ نظر جو ہے اس کے بارے میں ان کی کیا رائے ہے، اور نظر کیا چیز ہے اور کس طریقے سے انسان کو لگتی ہے. ذرا مجھے اس کے بارے میں کچھ بتائیے گا. اچھا، میں ضرور بتاتا ہوں. میں نے آپ کے پروگرام کا عنوان اور ٹائٹل دیکھا، شاہین کی پرواز. میں ایک تو ہم اقبال کے شاہین کو جانتے تھے، اب ماشاءاللہ فراز بھائی کے شاہین کو بھی ہم جان رہے ہیں. بہت شکریہ. ہر چیز نیچے جا رہی ہے، لیکن آپ پرواز کر رہے ہیں، اچھی بات ہے. چینل 5 بھی پرواز کر رہا ہے ماشاءاللہ، آپ بھی دوش بدوش ہیں. اس کی وجہ میں آپ کو بتاؤں، یہ شاہین کیا ہے. شاہین بیسکلی میرے والد کا نام ہے اظہر علی شاہین. اچھا، اور شاہین انہیں خطاب جو ہے وہ کسی بڑی شخصیت نے دیا تھا، اور میں ان کا نام اونیہ نہیں لینا چاہتا، تو میں اسی نام کو لے کے چل رہا ہوں. اور شاہین جو ہے وہ ہمیشہ، آپ کو میں کل بھی اپنے پروگرام میں بتا رہا تھا کہ شاہین مادہ جو ہے وہ اپنے بچوں کو 10,000 فٹ کی بلندی پہ لے جاتی ہے، اور جب نیچے کی طرف بچہ لے جا کے چھوڑ دیتی ہے اور بچہ تیزی سے نیچے آ رہا ہوتا ہے،
تو میرے خیال سے 1000 فٹ کی بلندی پہ ہوتا ہے تو آنکھیں بند کر لیتا ہے کہ اب میں گروں گا اور مر جاؤں گا. پھر ماں آتی ہے، اس کو پنجوں میں لیتی ہے اور آسمان پہ لے جاتی ہے. اس کے بعد جب تک یہ عمل کرتی رہتی ہے جب تک کہ بچے خود بخود اڑنا نہ سیکھیں. تو یہ شاہین کی خصوصیت ہے اور ہم کوشش کر رہے ہیں کہ خود بخود اڑنا سیکھیں اللہ کے حکم سے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں. ماشاءاللہ جی جمیل بھائی. ماشاءاللہ آپ کی شاہین پر بڑی تحقیق، ہمیں نہیں پتا تھا یہ، لیکن نالج میں اضافہ ہوا ماشاءاللہ. اچھا آپ نے نظر کے متعلق فرمایا تو نظر تو حق ہے، حدیث مبارک میں آیا، اور یہاں تک بھی آقا کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے ارشاد فرمایا اگر کوئی چیز تقدیر پر ڈومیننس کر جاتی یا غلبہ حاصل کر جاتی ہے تو وہ نظر ہے. لیکن ظاہر ہے کہ اللہ کی تقدیر جو ہے وہ سب پر حاوی ہے، وہ قضاء و قدر کے فیصلے وہی کرتا ہے. لیکن اس حد تک ہمیں بتایا گیا نظر کے متعلق. اور آقا کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم مفتی صاحب نے بھی غالباً بتایا ہوگا کہ مکہ میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مختلف طریقوں اور حیلوں سے آپ کو نگلیکٹ کرنے کی کوشش کی جاتی تھی. اس میں ایک کوشش یہ بھی کی گئی، اور ہر دور کا ظالم یہی کرتا ہے، چاہے وہ کل کا ہو، چاہے وہ کربلا کا ہو، چاہے وہ آج کا ہو، وہ اپنے مخالفین کو مارنا چاہتا ہے کسی حیلے بہانے سے، بیہائنڈ دا ڈور، ان فرنٹ آف دا ڈور، بس کوئی طریقہ ملے. چنانچہ مکہ والوں نے بھی یہی کیا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو نقصان پہنچانے کے لیے کچھ لوگ ایسے تھے مکہ میں جن کے متعلق یہ مشہور تھا کہ وہ جب کسی پر نظر لگاتے تھے نا، ایک پرٹیکولر وہ 2-3 دن اندھیرے میں رہتے تھے اور اس کے بعد ایک دم آ کر کسی چیز کو اس طریقے سے وہ پریز کرتے تھے اور نیگیٹو ریز نکلتی تھی کہ وہ پھر ہڈیاں میں پہنچ جاتا تھا جانور، ٹھیک ہے نا، اور انسان بھی بالکل قریب المرگ. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی انہوں نے نظر لگائی اور آپ کی عوارض بشری پر کچھ کیفیات طاری ہوئی. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ نون والقلم کی 2 آیات حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو تعلیم فرمائی، اور وَإِن يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِعُوا الذِّكْرَ. پوری یہ 2 آیات ہیں سورہ نون والقلم کی آخری 2 آیات. تو یہ اینٹی ڈوٹ ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو افاقہ عطا فرمایا، اور وہ جو نظر بد اور جو بد خیالی جو دشمنوں کے دل میں تھی وہ نیست و نابود ہو گئی. اور دیکھیے نظر لگتی ہے، دنیا کے ہر مذہب میں یہ کنسپٹ ہے. اگر انڈیا میں جائیں تو باقاعدہ لاکٹس وہاں پر اینٹی ڈوٹ کے نام پر فروخت ہوتے ہیں. اچھا. اور یہ دیکھیے کہ انسان کی نگاہوں سے ریز نکلتی ہے، ٹھیک ہے نا، اور وہ ریز چونکہ اس میں اچھا نظر جو ہے رشک سے بھی لگ جاتی ہے بعض اوقات، اچھا والدین کی بھی لگ جاتی ہے. میں یہی آ رہا تھا کہ سب سے زیادہ سنا ہے خطرناک نظر والدین کی ہے. نہیں، سب سے خطرناک تو نہیں، ان کی نظر کے اندر محبت کی فیلنگز ہوتی ہے، ان کے اندر پیار ہوتا ہے. جب پیار آ جائے تو وہ جو نیگیٹو کنسپٹ ہے انسان کے ذہن میں، جو شیطانی اپروچ ہے، وہ کم ہو جاتی ہے. لیکن لگ سکتی ہے، احتمال موجود ہے. تو اس کے لیے ہمیں بہت خوبصورت تعلیمات، نہیں بہت خوبصورت تعلیم فرمائی گئی کہ جب بھی آپ کسی کو دیکھیں ماشاءاللہ کہیں، یہ اینٹی ڈوٹ ہے. اور اگر اس سے بھی بڑھ کر، جس طرح میں نے ریحان بھائی کو دیکھا ماشاءاللہ آج بھی ویسے ہی ہے جیسے میں نے 15 سال پہلے دیکھا، تو میں نے ماشاءاللہ بولا، سدا بہار ہے ریحان بھائی. تو ماشاءاللہ یہ اینٹی ڈوٹ ہے. اسی طریقے سے والدین کو یہ تعلیم کرنا چاہیے کہ جب اپنے بچوں کو اٹھیں، صبح تیار کریں، تو 33 ٹائمز ان پہ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم یہ پڑھ کر اول و آخر دودھ پڑھ کے پھونک دیں. انشاءاللہ وہ جب تک گھر واپس آئیں گے اللہ ان کو حصار میں رکھے گا. سبحان اللہ. ٹھیک ہے نا. اینٹی ڈوٹ کے لیے باقاعدہ جو ہے اب سائنٹیفک اپروچ کے ذریعے کہ جو ریز نکلتی ہے اس کو وہ ایبزارب کرے، تو لوگ لاکٹ پہنتے ہیں. تو میں نے کہا ہمیں لاکٹ کی ضرورت نہیں. اللہ کے پیارے حبیب نے وہ تعلیمات ہمیں عطا فرمائی ہیں کہ ہم بس ان تعلیمات کو اپنی زندگی میں رائج کر لیں. دیکھیے اسلام جو ہے دعاؤں کا مذہب ہے. ہمیں بتایا گیا کہ تم اٹھو تو یہ دعا مانگو، واش روم میں جاؤ تو یہ دعا مانگو، آئینہ دیکھو تو یہ دعا مانگو، ٹھیک ہے نا، کھانا کھاؤ تو شروع میں یہ دعا مانگو، گھر سے باہر نکلو تو یہ دعا مانگو، گھر میں واپس آؤ تو دعا مانگو، پھر آپ گاڑی میں بیٹھو تو سواری کی دعا مانگو، ٹھیک ہے نا، پھر اس کے بعد آفس میں جائیں تو پھر دعا مانگو، چاند کو دیکھو تو دعا مانگو، مریض کی عیادت کے لیے جاؤ تو یہ دعا مانگو، قبرستان میں جاؤ تو یہ دعا مانگو، مسجد جاؤ تو یہ ہاں مسجد میں جاؤ بالکل وضو کرو، مسجد میں داخل ہو تو دعا مانگو، باہر آؤ تو دعا مانگو، وضو کے بعد. تو ہمیں ایک ایک لمحے کے لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اجر کا ایسا خزینہ اور پھر حسد اور نظر سے بچنے کا ایسا خزینہ اور ایسی تعلیمات عطا فرمائی کہ بس اگر وہ پروفائل، وہ ایٹیکیٹس آف دا لائف which is given by the اسلام، اگر ہم ان کو اڈاپٹ کر لیں تو بلیو می آپ کی زندگی کے اندر کوئی نیگیٹو کنسپٹ نہیں آئے گا. آفات سے، بلیات سے، جنات سے، اور ہے جنات کا وجود، ان سب سے، جادو ٹونے سے اللہ تبارک و تعالی نے، اللہ کے حبیب نے پورا ایک حصار دعاؤں کا ہمیں عطا فرما دیا، لیکن ہم ان کو پریکٹس نہیں کرتے. اسی کو انشاءاللہ کل آپ ہمارے ساتھ موجود ہوں گے
اور 10:10 پہ انشاءاللہ آپ ہمارے ساتھ موجود ہوں گے. یہیں سے ہم I will کنٹینیو try کریں گے with my level best, انشاءاللہ انشاءاللہ. انشاءاللہ. بہت شکریہ انیلا انصاری صاحبہ, بہت شکریہ ریحان بھائی, بہت شکریہ ڈاکٹر جمیل راٹھور صاحب, اعجاز صاحب بہت شکریہ, اور ہماری نعت خواں آپ کا بھی بہت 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 شکریہ. ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں شاہین کی پرواز. میں ہوں آپ کا پاکستان, اور میرے سارے پاکستانیوں کے ساتھ کل دوبارہ ملیں گے. کل تک کے لیے ہمارا انتظار کیجیے گا. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد, پاک فوج زندہ باد.